اور آپ کے مولانا کہتے ہیں ہک ہے ہک ہے ہک ہے، جڑا ہک کی ڈو آکے وہ کافر و مشرق ہے، حالانکہ ہک کی جڑا ڈو آکے وہی مواحد ہے۔ خالق کو مخلوق سے الگ کرنے کا نام توحید ہے، حادث کو قدیم سے الگ کرنے کا نام توحید۔ مخلوق تو حادث ہے، قدیم تو صرف اللہ ہے،